بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈس۔ بہت ہی زبردست جابس لے کے آئے ہیں جو کہ دبئی کی ایک مشہور و معروف کمپنی ہے، اس کی طرف سے ہیں۔ ویڈیو میں کے چل کے آپ کو ان کی ساری ڈیٹیلز بتا دیتا ہوں۔ اس سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجیے، اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہم جتنے بھی جابس آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں وہ 100% گرنٹیڈ ہوتی ہیں، کسی قسم کا کوئی فراڈ کوئی چکر نہیں ہوتا، اور ہمارا مقصد صرف اور صرف آپ بھائیوں کی ہیلپ کرنا ہوتا ہے۔ اگر آپ بھی کسی کی ہیلپ کرنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ فیس بک پہ، واٹس ایپ گروپوں میں شیئر کیجیے گا، شیئر کا بٹن نیچے اویلیبل ہے۔ چلتے ہیں، آپ کو جاب دکھا دیتے ہیں کون کون سی جابز آئی ہیں۔ آپ نے گوگل کو اوپن کرنا ہے، وہاں پہ لکھنا ہے www.ilmcareer.com۔ جیسے ہی آپ لکھیں گے اس طرح کی ویب سائٹ آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گی۔ ارجنٹ جابز ان یو اے ای، لیٹسٹ نیو جابز ان دبئی، یو اے ای ان دبئی میں یہ جابز آئی ہیں۔ تو میں آپ کو کمپلیٹلی اس کا اشتہار دکھا دیتا ہوں۔ یہ سول فورمین ہے، میکینیکل انجینئر ہے، اور سول آفیسر کلرک ہے، سول ڈرافٹ مین ہے، اسٹور کیپرز ہیں، اسٹیل فکسچر ہے، الیکٹریشین ہے، اے سی میکینک اور ٹائل میسن اور کارپینٹر وغیرہ ہیں۔ ان کے نیچے سی وی ایڈریس جو ہے وہ گیون ہے، آپ اس پہ آپ نے سی وی سینڈ کرنی ہے۔ تو یہ مکمل جو ہے وہ ڈیٹیل ہے، آپ اس ویب سائٹ پہ آئیے، آپ کو کمپلیٹلی مزید ڈیٹیل مل جائے گی۔ اس اشتہار پہ نمبرز بھی گیون ہے اور میل ایڈریس بھی ہے، آپ نے میل ایڈریس پہ سی وی سینڈ کرنا ہے۔ کافی لوگ پوچھتے ہیں کہ اپلائی کیسے کرنا ہے، تو بتا رہا ہوں، آپ نے سی وی سینڈ کرنی ہے اس میل ایڈریس پہ جو اس اشتہار پہ دیا ہوا ہے۔ اور سی وی ہمیشہ پروفیشنل اور پرفیکٹ ہونی چاہیے۔ اکثر دوستوں کی جب میں سی وی دیکھتا ہوں تو وہ کسی کام کی نہیں ہوتی، سمپل سی سی وی ہوتی ہے۔ سی وی جو ہے آپ کے جو ہے وہ ایجوکیشن، ایکسپیرینس اور پرسنل جو انفارمیشن ہے اس کو افیکٹ کرتی ہے، اور اس کا کافی زیادہ اثر ہوتا ہے ایچ آر پہ۔ تو یہ جاب سے جو شیئر کرتی ہیں، ویڈیو اچھی لگے لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب نہیں سبسکرائب کر دینا۔ ملتے ہیں، اللہ حافظ۔